السلام عليكم دي اولندي راديو كارغيل ان شامي پورگیس کدی خبر نمونا محمد ابراهيم شوقي وزير اعظم نرندر مودي دين احمد آباد لا زائدس بايوٹیک پاگسون گاوینکس منش چوخن زائدس کیڈیلا زربی کمپنیز کووید 19 سی فیر ٹیک ارچون جناب مودي کووید 19 نزگرد پیگرال انی فیر زائی کو ڈی ٹی کے کڈولی نت پیلا سنیل تلوکس بس دی وقت لکھون این بو اے سائنس دان ان سب چوک سیوت پن دیر کرنا خون بھارت بایوٹیک انٹرنیشنل لیمیٹڈ بی بی آئی ایل اس منش چی مرکز پیگنسون سے کوویکسین چی لسر ان لاؤل تلوکس باسون شہر سنی زکس کو مزم سے وزیر اعظم دیر کے اپنے پونے ابین سین دیر کھون سیرم انسٹیچوٹ لسوں سے کھون شخصنا لخچپس بس پی ٹی کے تعلق سر کے اپنا خودان سپلائی نازوے لسر ان اسکول لکھتو دیت پی اکام میں امبوس پر اعتراض آنچائیں یوٹی لداخ خیر دلکس محکمہ شخصنا گندہ فینس پی میڈیا رپورٹ مزم سے گندہ لداخ گاؤں پین کووید 19 سے مثبت رشمان نشنگیس نجبی دنلہ سے دونے نے مثبت نشنگیس ننگیس سیمو لے شدے دونے مثبت رشمان نشنگیس سیمو کرگی لے شدے تھے پسین زلہ لیا کووید 19 سے کنے یا امت پچی ویستروک میں سچاوز بسے لیا دیلنت پی کنے گو چکھن انرسیز پور دنچون اسمی کے لپس یا کرگی لو دخصان زفا دی نرسوس پی کنے نت پر نشنگیس نچی ویستروک میں سن بلٹن پر بھی حاضر صد کی سیمو لس نت پا نشج بھی نرگو یا سیمو کرگی لس نت پا چکشک گندہ چھٹی بسن ضلع ڈیزاسٹر منیجمنٹ ایتھارٹی لس 2005 ڈیزاسٹر منیجمنٹ ایکٹی سیکشن سمچو سخش بھی دونہ 1973 سی آر پی سی سیکشن رگیا نمیشنگیس نجبی نوزوس دا اندرین لیا کووید 19 سیرما انسکے تین اچھا والتا سے پرما چکز لخصر انفین سین کوئی حکم نامہ نظم سے پرائیویٹ نہ ایک کمرشل گاڑی انہیں امی کھر بھی تھی پو غبچوی تھی کہ فبسط سرکاری دفتر انہیں ملازم ان روسٹر حسابی کر گیا نہ غبچوی تھی پوچھا لسکانا چاہیے سانی تو سوتو گیا تھی کہ ناس نہ تھوگی تو سوتو آغاز حقبہ کارفیو تاں چاہ بس ان ہوم کورنٹین لجاک سے یود خانوں اس کووید 19 سے لسر انہیں کرتن پو بس ان زدو بچا منسپل کمیٹی لے دونہ انفرمیشن محکمہ لے شخصنا میما سنلا پرنٹ الیکٹرانک سوشل میڈیا دونہ گاڑی کا کس تبین میما سنلا شخص کو بے پروگرام امال لکھوں چا مندج بھی کے نتوز جن سو سے مدک چوچا ختم استق چانا لقنا کشن مدک چا اوسا تھا بس امال لکھوں چوچا دونہ اکشن زیت پی کھرتا سن چی انمین سے تھی امال لکھوں چا چوز لسر ان بس ان دے لسر ان ڈی ڈی ایم اے لے ایگزیکیٹیو آفیسر تو نہ سب ڈویژنل مجسٹریٹ میں ستمپ بس سے تعلق سمین دک چاہنے جرسد رگلوی گھنٹے یہ شرسج بھی انہوں کووید 19 سے کنستوں یہ شنگیس نچک نجب گیا نہ غبچو نگیس نت پان دوتے رگی اپنے رگی اسرد گھنگ پہن نت میں چھکا نمی تھی پوس کے تر گبچو نسوں اشیاریت ٹرک رگیت فیساتی کا لفسد دلک سے وزارت ضربہ نظم سے نتم چھکان انہیں کل سے سپور لائک نشج بھی نردون نستوں غبچو نرگوی کا تھالین ام مادیا بنا ستوں نشنگیس نچگنا سنگیا نائمی شور سخنیس میں ناصلہ دیلنا تو بیر ایک پر سخص پانس مصد دوز بسے نت پانی کل سے سپور لائک کر غبچو نسون نستوں غبچو نچگی کا تھالین وزارت از اسکر تنپو بسے جانچ بچان نت پان اس تخصپا بچان دونر تنپو علاج فرو چک پیل اسر انیز بسے کووید 19 سے کنا گت چھتکان بچک نت میں چھکان انی تھیک پیم ماس اس کے دون سن دو وقت پانو گریستر تانو گت چھکان انی تھیک پچک اشاریا نشنگیس نت روک منمت گاومیولی ایر گستر تن بچک منانگ انسان رگال بھی گھنٹیں گی شرسج بھی آنک جب گیا نائی نشنج بھی نغار نت پان گت سونی خبر لفصد دوز بسے دخصان سکتا کووید 19 سے کنا لات چکنا ستوں سمچو سخت روپ نائم نپیا نتپان کووید 19 کا گتسوں سن جمہو کچولا پنچائتی زمینی چناؤ نے نمبو نمبو ڈی ڈی سی یعنی زلہ ترقیتی کونسلی گمہ الیکشنی گمہ سرپیار دمشو انفرم اللہ سن دنی مسنگتو غیت سطر دونی کنا گزک سن سن یعنی بجنگی سی کچھوں سن در ڈی ڈی سی انتخابن سر گیتن ملکوں چن ضلع ترقیاتی کونسلی حلقہ نشنگیس نسومی نبگیا نار گپچن اتوک اسمین اس خنتی سیاسی اسودی اللہ تچان دانی منبور گپچن اس بھی حلقانہ سرپن چنی فیا زمینی چنار دولی نکمن گاو فیا اسمین نبگیا نار دن چنار گو چناوی تھاویتن سرحیانس دونے زانسکاری اس ماسکور انی ایگزیکیٹیو کانسلر انجینئر پنسکتا شیس دنی زانسکاری گپک گمیر ایس ڈی پی نوزنس چسکن آئیس ہاکی رنگ پر بزرگ بسید دی گنگ سے شغر ان پو زانسکار جنیر گن وقت سے اشتنو امید سسان اس کے تنو چاہ والتا سے گمگیل انہی یرگا سے محکمہ سے نینسے وقت شگنا جنس ملاک نشوز کے اقصے گاریا بس ان
جی وقت سپیکر مقدم شیا خطاب بن جناب کشی زسکی زانسکاری شروانا چون نیم حمبن اکیوت چنگ نیمت اما کنه هی اسپر سنو نیم فیس سنگ آیس هاکی نیم سنو سکی تو سنگ اسپر ملسا بیفیا کوچی نیم ترینی نگرال بیر گوز پاید کنه جان زسکی دی وقت میں زانسکار لگرین اتی پو منفی چوگه اکلی بینو تین گاوگان سفیا چوک بس چنن گپک گم یولی دی آیس هاکی شغرن پو گما دی چوسی شغرن چین دونا پلانی اینا جونس مانکی چونیوش مل کروڑ چین لاک غچی لاغا تکا یان چھو آیس هاکی یوزین چیکس چوچا انزس دیانو گوز پیسولی آتن گاما دی سنچان جناب تشیس گپک دی آیس هاکی شغرن پو چین شخص مل دن چپی فیا کھک کھرے لاز بچے کا محکمہ انجینئر ٹھیکیدار دونا یولی کمیٹی و سنٹیس تو دروازت گوزوگی دی خورتان سنہ کرشی کونسلرز تنزن جکمت ایس ڈی ایم زانسکر سونم دورجے نائب تحصیلدار جناب تشی دونوں ارگیا پک معمولی معاصن جکسیت پن لداخی بدھسٹ ایسوسیشن کرگل یلدا غی صدر اقلیتی فیمن فیز بسیت پی کونسلر بدھ کھربی سرپنچ لداخ بدھسٹ ایسوسیشن کرگل یلدا غی شربا نچون غی صدر دونوں بدھ کھربی نمبردار اسکنتی پریس بین چینک ڈی ایس ایس آر بی کرگل شخص نے جنرل لائن ٹیچر نے کلاس فور سلیکشن انہیں بدھسٹ اقلیت الفشز بس پسمیت ناصد دون ایل جی لداخ نے ہل کونسل کرگی لے گو باک ہون انصاف تا مفید دی لسیر پوی سلفو بسے تلوک سمارگو سوزرے جو آگا سن بولی ویٹی اداکار راہول راز سنٹے گرام برنز اللہ کرگی لے پرامچ ملسانی کا کھوری فلم ایل ایس سی شوٹنگ گنگا بسر درنگ لقصن کرگی لے شوٹنگ فیان سرگی اپنا کھوری سمزون من چگل ایکٹر وشال اوم پرکاش زیس اٹس ریئلی اٹس لائک اے ہوم مطلب بہت اچھے لوگ ویلکمنگ لوگ بڑے کلچرڈ لوگ ایجوکیٹڈ لوگ اور ہم لوگ تو فرسٹ ٹائم آئے اٹس ٹو کیئرنگ ٹو گڈ لولی پیپل لو کارگل اچھا آپ کا کارگل ہے آپ لوگ بہت اچھے ہیں اس کو ہمیشہ ایسا ہی بنائے رکھیے اور یہاں کا جو ایجوکیشن کا اسٹینڈرڈ ہے وہ بہت اچھا لگا لوگ بڑے ایجوکیٹڈ ہیں بہت اچھی سوسائٹی ہے تو وہ ایسے ہی رہے اور بڑے پیسفل لوگ ہیں بڑے پیسفل سوسائٹی ہے بہت ہیلپ فل لوگ ہیں ہمیشہ آپ لوگ ایسے رہیے نو ڈاؤٹ کارگل کا ہم لوگ اتنا نام سنتے ہیں لوگ بہت دھیرے دھیرے آنا بھی شروع کر رہے ہیں اور بہت جلدی یہ جگہ مجھے لگتا ہے بہت زیادہ ہائپڈ ہوگی اور بہت زیادہ لوگ یہاں آئیں گے پرنسپل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج لے آر ایس جسوٹیاس جونیئر اسسٹنٹ ڈاٹا انٹری آپریٹر دونوں کمپیوٹر آپریٹر فیا آن لائن کمپیوٹر بیسڈ امتحان آن لائن فیا پریس ریلیش فنگسن پریس ریلیز پنظم سے دی ملسا نفیا فارم سانس یوتھ خان انیس دسمبر یوتھ خان انیس دسمبر جی غات رک دن اردن لا آن لائن ٹیسٹ لنچن امتحان انہیں کھپ لین نفیا ایڈمٹ کارٹون جموں کھچل ہائی کورٹ کی ویب سائٹ www.jkhighcourt.nic.in ایک نٹ ڈاؤن لوڈ بائی لنچن وزیر اعظم نریندر مودی اسکیا نمی تو سب چکشی کا آکاشوانی کے نفرت چپی کھری من کی بات پروگرام ارکیسترت دونا فیو لے نما سنی دنک سمزون فرت چکچن وزیر اعظم ہندی تقریر پوچھم سپچک آکاشوانی لقصو علاقائی فسکت انہیں دی پروگرام پر فرت چکچن گاوشیامی تو صدرگیہ تکیان زخ سیشن آبائیں انچن آل انڈیا ریڈیو کرگی لیکن دی پروگرامی پرکی ترجمہ سنی تو صدرگیہ تکیان فرت چپی گل بسید زرسد آئی ٹی آئی کرگل فرما چک لو نیا سلیکشن سو سیر گی اپنا کنڈیڈیٹ نمبرس رپورٹ نبس پیسنیتی کا ستنگوا لسخن ملسان فی مس رسی پروویشنل سلیکشن لسٹ میریٹیز اس لے کا فیسن دی لسٹ میں امین بین سید خان اللہ دسمبر الزے چک سپا رائے اورجنل اسناتن کورے سپرنٹنڈن آئی ٹی آئی کرگل دفتالہ رپورٹ وز جرسد ضلع کرگل شمٹی گرام یوتنا سان جماعت چو چکشیک دونا چمیز پی لوبر امتحان یو ٹی لداخ انتظامی شخص نے کووڈ انیس فی فنس یوت پی خس کون ندر سے ڈولینت اما ہیٹنگ اشتن پو گرل مچاس بس امتحان میں ختم لینن یوت خان اللہ شمٹی بردن تھوان جسد ایگزامینر چکس میڈیا پاگر انجس کی امتحان انسان تغوی کنے شام سپت سر سنان مل لکھومت دونا حال چکان لک بخاری چک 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 بس چین مت پین دے فرس شونیر دلوکس بزنی ایجا سر تنپو ہیٹی گرل رگو شایتین دیانی بو خبرانی شمس